لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگو عزیزو اور بھائیو، کل چونکہ 12 ربیع الاول ہے اور یوم ولادت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سمجھی جاتی ہے، اور کل کے دن آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ملک میں بھی اور عالم اسلام کے دیگر ممالک میں بھی اس دن کو بڑی اہمیت کے ساتھ گزارا جاتا ہے. اس لیے میں مناسب سمجھتا ہوں کسی کے حوالے سے چند گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کروں، اسی سلسلے کی میں نے ایک آیت کریمہ پڑھی. آپ ذرا اندازہ فرمائیں کہ اللہ کے انعامات اور اللہ کے احسانات انسانوں پر بلکہ تمام مخلوقات پر اس قدر زیادہ ہے کہ کوئی شخص اگر انہیں شمار کرنا چاہے تو شمار نہیں کر سکتا. پروردگار کا ارشاد گرامی ہے کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو اور اس کے احسانات کو گننا چاہو تو نہیں گن سکتے. لیکن عجیب بات یہ ہے کہ پورے قرآن کریم میں بلکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات میں بھی اللہ تعالیٰ نے یعنی یہ تو ذکر فرمایا کہ میں نے تمہیں یہ دیا ہے، میں نے تمہیں وہ دیا ہے، تم پر یہ انعامات کیے ہیں، اور اس کا ذکر قوموں پر بھی کیا، قوموں کے حوالے سے بھی اور عام افراد انسانی کے حوالے سے. لیکن کسی نعمت کو بطور احسان کا احسان کے ذکر فرمایا ہو یہ آپ پورے قرآن کریم میں نہیں دیکھ سکتے، بجز آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے، کہ صرف حضور کی ولادت اور آپ کو دنیا میں رسول بنا کے بھیجنا اور انسانوں کی ہدایت کے لیے آپ کا انتخاب کرنا اور پھر نبی آخر الزمان کے طور پر آپ کو دنیا کی ہدایت کے لیے بھیجنا، یہ اللہ کا ایک ایسا احسان ہے جس کا ایک جگہ نہیں تین جگہ ذکر فرمایا، بار بار اس کا ذکر ہے. اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی اس کا ذکر بطور احسان کے کیا. حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ میں نے جیسے ابھی عرض کیا ہے کہ انسانوں پر اللہ کے احسانات اتنے عظیم ہیں اور اتنے بڑے ہیں اور اتنی بڑی تعداد میں ہیں اور اتنی کثرت سے ہیں کہ ہم اس کا شمار کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے. انسان کی آنکھیں، انسان کا دل، انسان کے ہاتھ، انسان کے حواس خمسہ، انسان کو جوہر عقل سے نوازا جانا، بے شمار احسانات ہیں اللہ کے. جس زمین پہ ہم چلتے ہیں، جس آسمان کے نیچے رہتے ہیں، جو ہم سبزیاں کھاتے ہیں، جن جانوروں کا گوشت کھاتے ہیں، یہ سب اللہ کے احسانات ہیں جو اس نے ہماری ضرورتوں کے لیے اور ہماری آسائش کے لیے پیدا فرمائے. لیکن ان میں سے آپ دیکھ لیجئے کسی احسان کا یعنی کسی نعمت کا ذکر اس طرح کیا جائے کہ میں نے تم پر یہ احسان کیا اس کو یاد رکھو، ایسا نہیں. صرف حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے کہ ان کا رسول بن کے آنا، لقد من اللہ علی المؤمنین، اور وہ بھی احسان تو ہے ساری دنیا پر لیکن مسلمانوں پر بطور خاص اس کا ذکر فرمایا. یہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ احسان تو ساری دنیا پر بھی ہے، وہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ جانتے ہیں کہ رحمت للعالمین قرار دیا گیا، وما ارسلنا الا رحمت للعالمین، کہ ہم نے آپ کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا. اب جتنے جہان ہیں اتنی مخلوقات بھی ہیں، خود یہ جہان جہان جس سے ہم گزر رہے ہیں اور جس سے ہمیں واسطہ ہے، اس میں بھی ظاہر ہے کہ صرف انسانی تو نہیں، بہت ساری اور مخلوقات بھی،
ان تمام کے لیے اگر اللہ کے رسول رحمت بن کے آئے ہیں تو رحمت اور احسان میں کیا فرق ہے؟ جو رحمت بن کے آیا وہ یقین ہے کہ احسان ہے اللہ کا، تو اس لحاظ سے آپ صرف انسانوں پر یا مومنوں پر احسان نہیں ہے اللہ کا، بلکہ تمام مخلوقات پر بھی احسان ہے. یعنی پوری نوع انسانی کو ہدایت دینے کے لیے آپ تشریف لائے ہیں، اس لحاظ سے پوری نوع انسانی پر اللہ کا احسان ہے. آپ نے تمام حیوانات کے حقوق ذکر فرمائے ہیں، اس لحاظ سے تمام حیوانات کے لیے اللہ کی رحمت اور اللہ کا احسان. آپ نے بہتوں میں یہ احادیث سنی ہوں گی کہ حضور ایک انصاری کے باغ میں تشریف لے گئے تو آپ نے دیکھا کہ ایک اونٹ بھاگا ہوا چلا آ رہا ہے حضور کی طرف، تو لوگوں نے خطرہ محسوس کر کے روکنا چاہا تو آپ نے کہا کہ نہ، آنے دو اسے. جب وہ قریب آیا تو اس کی رفتار بھی رک گئی، آہستہ ہو گیا. پھر حضور نے اس کی طرف کان بڑھا دیا تو اس نے کان میں کچھ کہنا شروع کر دی، یعنی بالکل منہ حضور کے کان کے ساتھ لگا دیا جیسے آپ کسی سرگوشی کر رہا. تو جب وہ اپنی بات پوری کر چکا تو اس کے بعد آپ نے پوچھا یہ کس کا اونٹ ہے؟ لوگوں نے بتایا کہ فلان ساری صحابی کا. تو آپ نے ان کو بلا کے فرمایا کہ تم اللہ سے ڈرتے نہیں، اس نے مجھ سے شکایت کی ہے کہ تم اس سے کام زیادہ لیتے ہو اور چارہ اور کھانے پینے کی چیزیں کم مہیا کرتے ہو، گویا تم اس پر ظلم کرتے ہو کہ جتنا اس پر وزن ڈالتے ہو یہ اتنی ہمت نہیں رکھتا، جتنا اس سے کام لیتے ہو اتنی خوراک مہیا نہیں کرتے. اب دیکھیے اللہ کے رسول اس حیوانوں کے لیے بھی اللہ کا احسان بن کر آئے، اور یہ صرف نہیں کہ ایک اونٹ کی بات سنی بلکہ آپ نے مستقل حقوق عطا فرمائے ہیں حیوانوں کو، اور انسانوں کو اس کی ہدایت عطا فرمائی ہے کہ تم یہ اس طرح سلوک کرنا، اسے ہٹکر سے سلوک نہ کرنا. اس طرح یہ حیوان تو وہ ہے نا، ایک تو جو بار برداری کے کام آتے ہیں، وہ دودھ دینے کے کام آتے ہیں، کچھ حیوان وہ ہیں جن کو ہم درندے کہتے ہیں، حضور نے ان کے ساتھ بھی احسانات کا رویہ، ان کے ساتھ بھی ہمدردی کا رویہ اختیار کرنے کا حکم دیا. جس کے دل میں ایک جگر ہے نا، جو بھی جگر والی مخلوق ہے، چاہے وہ تمہارے ساتھ درندگی کیوں نہ رکھتی ہو، دیکھنا اس پر ظلم نہ کرنا، اس کے حقوق ہے. یہ سب تفصیل کا موقع نہیں میں آپ کو بتاؤں کہ کس کس مخلوق اللہ نے کیا حقوق بیان فرمائے. اس سے آپ جانتے ہیں کہ انسانوں میں مرد اور عورت ظاہر دو الگ الگ اصناف ہیں، ان کے الگ الگ حقوق آپ نے بیان فرمائے، مردوں کے الگ بیان فرمائے، عورتوں کے الگ بیان فرمائے. اور یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ جب تک حضور تشریف نہیں لائے تھے تو جو کچھ رویہ اختیار کیا جا رہا تھا ہے مردوں سے بھی اور خود عورتوں سے، اور عورتیں جس طرح ایک ذلت کی زندگی گزار رہی تھی اس کو نکالنے والے حضور ہی تو ہیں، اور کون ہیں؟ یعنی صرف نازک کو جو اصل میں حقیقی مرتبہ عطا فرمایا ہے، مغرب چاہے کچھ کہے اس کی تو حقیقت ہی کچھ نہیں ہے، لیکن جو کچھ اسلام نے، جو کچھ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ذات گرامی نے اور جو کچھ ہماری دینی تعلیمات نے ان کو مہیا کیا، اس کی تو مثال ہی کہیں نہیں مل سکتی. اور اس طرح جہاں تک مردوں کا تعلق ہے، آپ نہیں جانتے کہ بے شمار مرد دنیا میں ایسے تھے جو غلامی کی زندگی گزار رہے تھے، اور حضور نے ایک گہرا شعور دیا انسانوں کو، بلکہ حدیث میں حیرت ہوتی ہے پڑھ کر کہ رات کو جب آپ تنہائی کی نماز پڑھنے کے لیے اٹھتے تھے، یعنی قیام لیل کے لیے، نوافل پڑھنے کے لیے، نوافل کے لیے کھڑے ہوتے تھے، تو بارہا لوگوں نے سنا، گھر والوں نے سنا کہ حضور بلند آواز سے فرماتے تھے کہ یا اللہ میں گواہی دیتا ہوں کہ تیرے سارے بندے آزاد ہیں، تو نے ان کو آزاد پیدا کیا، میں گواہی دیتا ہوں. گھر کی نمازوں میں بھی قرآن کریم نے جو اعلان کیا وہ دولت کیا، اور حضور نے بار بار جو اعلان کیا، اور اسی کا اثر ہے کہ فاروق نے عمر بن العاص سے فرمایا کہ ان لوگوں کو ان کی ماؤں کے پیٹوں سے اللہ نے آزاد پیدا کیا تھا، تم نے کب سے ان کو غلام بنا دیا؟ یہ غلامی کی زنجیریں توڑنے والی ذات سوائے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اور تو کوئی نہیں. یتیموں کو حقوق دیے، مسکینوں کو حقوق دیے، اپاہجوں کو حقوق دیے، گرے پڑے معاشرے کے جو افراد ہیں ان کو حقوق عطا فرمائے، عورتوں کو حقوق دیے، یعنی کوئی شعبہ زندگی کا ایسا نہیں ہے جس پر اللہ کے رسول کے احسانات نہیں ہیں. لیکن اللہ نے کہیں اس کا ذکر نہیں فرمایا، یعنی ذکر کیا لیکن اس طرح ذکر نہیں فرمایا کہ یہ میرا احسان ہے تم پر.
اور میں دوسری بات یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ یہاں تو اس آیت میں جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس میں یہ فرمایا ہے کہ اللہ نے تو بڑے احسان کیا ہے مسلمانوں پر کہ حضور کو بعثت فرمائی ہے، لیکن میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ صرف مسلمانوں پر یہ احسان نہیں ہے، غیر مسلموں پر بھی ہے، تمام انسانوں پر، بلکہ تمام نوع انسانی پر ہے، اور اس طرح بلکہ تمام مخلوقات پر ہے. اتنا بڑا احسان ہے اللہ کا. اب ظاہر ہے جب اس کے یوم ولادت آئے گا تو جس آدمی کا بھی تھوڑا سا بھی احساس ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کا، وہ یقیناً اس دن میں خوشی محسوس کرے گا، دل اس کا بھر جائے گا امنگوں سے، خوشیوں سے، آرزوؤں سے، مسرتوں سے. وہ کہے گا کہ آج کا دن وہ دن ہے کہ جس میں واقعی ان لوگوں کو عزت دینے والا آیا تھا، جس نے انسانوں کو حقوق عطا فرمائے تھے، جس نے انسانوں کو زندگی گزارنے کا ڈھب سکھایا تھا، جنہیں عورتوں کو ماں کی عزت بخشی تھی، بہن کی عصمت بخشی تھی، جس نے بیٹی کا وقار دیا تھا، جس یعنی اس طرح آپ گنتے چلے جائیے تو آدمی محسوس کرتا ہے کہ آج کا دن دنیا کے سب سے بڑے انسان کی ولادت کا دن ہے، کہ کوئی فرد ایسا نہیں ہے دنیا میں جس پر اس آنے والے کا احسان نہ ہو. اس لحاظ سے اگر وہ لوگ خوشیاں محسوس کرتے ہیں، میں خوشی محسوس کروں، آپ خوشی محسوس کریں، تو یقیناً ہمارا حق ہے، اور یقیناً اس کو آپ صحیح کہیں گے، اس کو غلط بات نہیں کہہ سکتے. لیکن بات اصل میں جو کہنے کی ہے وہ یہ ہے کہ آن حضرت کی تشریف کا تشریف لانا وہ تو یقین ہماری باعث رحمت ہے، اللہ کا بہت بڑا احسان ہے، اور وہ دن جس میں حضور پیدا ہوئے ہیں اس میں واقعہ حق پہنچتا ہے انسانوں کو کہ اپنے سب سے بڑے محسن کا تذکرہ کرے. اس لیے کہ جن لوگوں نے بھی کسی قوم پر یا کسی فرد پر احسان کیا ہوتا ہے، وہ جب بھی اس کا کبھی وہ خود آتے ہیں یا ان کی ولادت کا یا وفات کا دن آتا ہے تو یقین اچھے الفاظ اس کا تذکرہ کیا ہی جاتا ہے. لیکن ہم صحابہ کو دیکھتے ہیں کہ وہ حضور کی زندگی میں اور زندگی کے بعد خاص طور پر ایک واقعہ بھی ایسا نہیں ملتا کہ حضور کو یاد کرنے کے لیے کوئی تقریب منعقد کی گئی ہو، کوئی ایک دن مقرر کیا گیا، لوگوں کو اکٹھا کیا گیا کہ آؤ وہ دنیا کا جو سب سے بڑا موسم تھا بیٹھ کے اس کا تذکرہ کرے، ایسا نہیں ہوا. پورے دور خلافت راشدہ میں اور اس کے بعد بھی صدیوں تک مسلمان جب تک خلافت رہی ہے اور کسی حد تک بھی صحیح راستے پر چلتی رہی ہے تو ہم اس کی مثال نہیں دیکھتے. اس کا آغاز ہوا تو مصر میں اور اس کے قریبی بعض علاقوں میں ہوا ہے، اور اس کے اسباب کیا تھے وہ اس میں زیر بحث نہیں ہے. اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ اصل میں یہ تھی کہ وہ یہ بات جانتے تھے کہ اصل میں جس نے اللہ سے بیگانگی اور اللہ سے غفلت اور اللہ کے ذکر سے کو بھول جانا اور اللہ کے ذکر سے اعراض کرنا، یہ ایک بہت بڑی کمزوری ہے، بلکہ بربادی ہے انسان کی. بالکل اسی طرح اللہ کے رسول کو یاد نہ رکھنا، اس سے بڑی بدنصیبی اور کوئی نہیں ہو سکتی. اس سے ان کا کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرتا تھا کہ جب وہ حضور کو یاد نہیں کرتے تھے، طریقے طریقے سے، بہانے بہانے سے، بلکہ ان میں سے بعض لوگ تو ایسے بھی گزرے ہیں کہ جن کے یاد کرنے کا انداز اتنا بے پناہ اتنا مارحانہ تھا کہ یوں لگتا ہے یہ یاد ان کی زندگی بن گئی ہے.